बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन्नवा युखरिजुल हय्य मिनल मय्यिति व मुखरिजुल मय्यिति मिनल हय्य ज़ालिकुमुल्लाहु फ़अन्ना तुफ़कून। बेशक अल्लाह ताला दाने और गुठली को चीरने वाला है, ज़िंदा को मुर्दा से निकालने और मुर्दा को ज़िंदा से निकालने वाला ये है अल्लाह। तुम कहाँ ऊंधे जाते हो। इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन्नवा। अल्लाह वहदहू ला शरीक ने इससे पहली आयतों में तौहीद, रिसालत और कुरान मजीद का बयान फरमाया था, और इस आया मुबारका में अब अपनी कुदरत का इजहार फरमा रहा है। बाज़ मरतबा न जी वो कहते हैं अक्लमंदारा इशारा काफ़ी अस्त। अक्लमंद आदमी के लिए इशारा काफ़ी होता है। हर कोई अक्लमंद तो नहीं है ना, अल्लाह की मखलूक में हर किस्म के लोग हैं। बाज़ बंदों को आप जितना मर्ज़ी आप समझा लें उनको नहीं समझ में आती। बाज़ लापरवाह होते हैं, समझदार तो होते हैं लेकिन लापरवाह होते हैं। जब तक उनको किसी चीज़ की अहमियत वाज़ेह न की जाए उस वक्त तक वो बंदा उस चीज़ की कदर नहीं करता। अब अल्लाह वहदहू ला शरीक की शान और अज़मत और उसकी कुदरत क्या थी, पहले तो उन लोगों को बयान कर दिया जो ज़हीन थे, समझदार थे। अब वो लोग जो गाफिल हैं उनको अब अपनी कुदरत का इजहार करके मैं ये कर सकता हूँ, मेरी कुदरत ये है। फालिकुल हब्बि वन्नवा, मैंने दाने से, देखो किस तरह मैंने दाने गुठली को मैंने चीरा, दाने और गुठली को। खजूर की गुठली कितनी सख्त होती है जी, हैं जी। आप जितनी मर्जी ज़ोर से उसको दीवार पे मारें, पत्थर पे मारें, वो नहीं टूटने वाली। लेकिन मेरा कादिर व कदीर रब कैसा है कि उसी में से पौधा निकालता है। और कितना शानदार है, इंज बंदा इंज फाड़ के मसल देवे तो ख़त्म, है जी। फिर उसी गुठली के अंदर से वो अपनी कुदरत का देखो इजहार करता है कि दरख्त जब वो मजबूत तनावर दरख्त बनता है कि इतनी ज़बरदस्त उसकी वो पत्ते और छाल बन जाती है कि तलवार जो है तकरीबन तलवार बन जाती है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खजूर की एक छड़ी तलवार के तौर पर हज़रत उकाशा को भी अता फरमाई थी, हाँ जी। तो अल्लाह वहदहू ला शरीक कहता है फालिकुल हब्बि, देखो मेरी कुदरत को देखो, मेरी कुदरत को देखो किस तरह मैं गुठली से मैं कुर्बान जाऊँ यार उसकी कुदरत और उसकी कारीगरी पर। जो गुठली हमने ज़मीन में दबाई, उस गुठली के अंदर जान पैदा की, उसमें से नरम सी कौंपल निकाली, फिर उसी गुठली को आगे कई गुना बढ़ा के फलों के अंदर रख दिया। उसकी कुदरत है ना जी, सुभान अल्लाह। युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित। अल्लाह वहदहू ला शरीक कि मैं कुर्बान जाऊँ जी। ये दरख्त को कभी आप देखें ना जी, उसकी हर चीज़ ही ना कुदरत का इजहार करती है। दरख्त है, अगर कोई बंदा ये कहे कि लकड़ी की फितरत में है ऊपर जाना, तो नीचे जड़ें क्या चीज़ हैं, जड़ भी वही चीज़ है। आप ये देखें, मैं ना जब से आया हूँ ना ये मस्जिद की ऊपर वाली छत के ऊपर ना जी, बोर्ड का और पीपल का दो जड़ें हैं। वो मैं हर दफ़ा उनको उखाड़ता हूँ, फिर दीवार के अंदर से कोई पानी नहीं दे रहे, कोई चक्कर नहीं कर रहे। इन 5 सालों के अंदर मैंने कोई 50 मरतबा वो पौधा उखाड़ा होना है। जड़ समेत उखाड़ दी, फिर उगाता है, फिर उखाड़ता हूँ, फिर उगाता है। अगर कोई बंदा कहे कि लकड़ी की फितरत ऊपर जाना है तो फिर नीचे क्या जा रहा है, अगर कहे कि नीचे जाना है तो फिर ऊपर क्या है। कितनी ऊपर जानी कितनी नीचे जानी ये मेरा रब जानता है।
2-2 किलोमीटर तक दरख्तों की जड़ें आगे फैली हुई होती हैं। इतनी सी भी जड़ हो, अल्लाह उसके अंदर भी जान पैदा कर देता है। चलो, सीमट के अंदर, दीवारों के अंदर से वो पौधे निकल रहे हैं। ये कुदरत का इजहार फरमा रहा है। फिर अल्लाह वहदहु ला शरीक ने इरशाद फरमाया, युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित व मुखरिजुल मय्यिति मिनल हय्य। मैं ज़िंदा को मुर्दा से और मुर्दे को ज़िंदा से निकालता हूँ। हज़रत जी, इंसान की पैदाइश आप देखें ना, एक पानी के कतरे की पैदाइश है, और ये देखो पूरा इंसान बैठा हुआ है, हर चीज़, गोश्त भी है, हड्डी भी है, सारा कुछ पानी के कतरे से उस ज़ात ने कितनी बड़ी तख्लीक फरमाई। सुभान अल्लाह। आप अंदाज़ा फरमाएं अंडा कितना सख्त है, उसके अंदर अल्लाह ताला मुर्गी के बच्चे को पैदा करता है, परिंदों के बच्चों को पैदा करता है, परिंदों से अंडे निकलते हैं, जिंदों से मुर्दे निकल रहे हैं, मुर्दों से जिंदे निकल रहे हैं। और इसकी ये भी हो सकती है कि ईमान वालों से काफिर, ईमान वालों की औलाद काफिर होती है। बेशुमार हमारे इस माशरे के अंदर आजकल जितना ये समझना आसान है ना जी, किसी दौर में माँ बाप क्या करते थे जी, माँ बाप पढ़ते थे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम। हाँ जी, माँ बाप अपने बुज़ुर्गों को ख़त्म, ईसा अलैहिस्सलाम और इस तरह के बेशुमार नेक काम किया करते थे। आजकल की नस्ल जो जितना स्कूल के करीब होती जा रही है, यूनिवर्सिटी के करीब होती जा रही है, उतनी दहरियत के करीब होती जा रही है। ये सब टोपी ड्रामा है जी, इनकी लोड़ ही कोई नहीं, ये करन की लोड़ ही कोई नहीं। सब टोपी ड्रामा है, सब गलत है, कोई कुछ नहीं, कोई खुदा नहीं, कोई इबादत की ज़रूरत नहीं। हाँ जी, अपनी मर्ज़ी से जियो, मर जाना है बस। वो एक आज जो है ना जी, वो जितनी टेक्नोलॉजी से आ रही है ना जी आगे, जितना इल्म ज़्यादा बढ़ रहा है उतनी जहालत फैल रही। हमारे ज़हनों के अंदर एक बात बिठाई गई, जो पहले लोग थे ना जी, वो जाहिल लोग थे, हम आलिम हैं। मैं बात करता हूँ कुरान पाक से। पहले इंसान कौन है जी? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, ठीक है ना जी, इसमें कोई शक वाली बात तो नहीं है ना। पहले इंसान कौन है? आदम अलैहिस्सलाम। आदम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह कहता है वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा। हमने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम उलूम सिखा दिए, ये तमाम अस्मा सिखा दिए, उलूम सिखा दिए, अस्मा सिखा दिए। यानी कुरान हमें ये बता रहा है इंसानियत की इब्तिदा हमने जहालत से नहीं की, इल्म से की है। जहालत से नहीं इब्तिदा, ना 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 ना। अगर जहालत से इब्तिदा होती किबला, तो मुझे ये बताएं, ये जो एहराम मिस्र हैं, ये जो ज़ुबानें हैं, ये आज आपके पास तो सारा कुछ है, तो समझो ना, क्यों नहीं समझ पा रहे? किधर गए थे भाई? एहराम मिस्र की वो जो ज्योमेट्री है ना जी, जो उसकी डिज़ाइनिंग है, ये नक्शा है उसका, अभी तक नक्शा नहीं समझ में आया जी, वो नक्शा किस तरह बना। यानी इतने हाईली एजुकेटेड लोग, हाईली जो है ना जी तरक्की याफ्ता किस्म के लोग, हम ये दौर को ज़माना जहलियत कहें तो ये ठीक है, क्योंकि वो इल्म जो तुझे अल्लाह और उसकी मार्फत से, उसकी सिफात से, उसकी ज़ात से दूर करे, वो इल्म नहीं हो सकता किबला, वो जहालत है। ये मुझे बताए ना, ये मेरे रब को मोहताजी है किसी शय की? वो कह रहे मैंने दाने को फाड़ा है, मैं जिंदों से मुर्दों को पैदा करता हूँ, मैं मुर्दों से जिंदों को, अपनी शान, अपनी कुदरतें बता रहा। ज़ालिकुमुल्लाहु फ़अन्ना तुफ़कून। अल्लाह कहता हो किधर ऊंधे जा रहे हो? पंजाबी च कहने कित्थे मुद्दा पे ही जाना है, किधर चल पड़े हो? कौन से रास्ते इख्तियार कर लिए? कादिर व कदीर रब की कुदरत का नज़ारा आज आप देख सकते हैं। जिनके माँ बाप आलिम थे ना जी, आज उनकी औलादें जाहिल हैं। उलमा दी औलाद इल्ला माशाअल्लाह जिन्हां दे मदरसे होण,
کھلیاں روٹیاں ہون انہاں دی اولاد صرف پیو دے جڑا نا جی نا نشینی دے پیچھے بیٹھی ہوئے تے بیٹھی ہوئے، ورنہ اکثر ہون جڑے نا جی اس وقت جناب سجادے نشین اکثر جاہل لوگ نے۔ پیو پڑھا لکھیا سی اندے کوئی شک نہیں، پیو مرشد پیر وڈا جڑا انہاں دے جنہاں دے وہ گدی نشین بن کے بیٹھے نے، جن کے آج وہ جانشین بن کے بیٹھے ہیں، جن کے وارث بن کے بیٹھے ہیں، ان کے پڑے ہونے میں کوئی شک نہیں تھا۔ میں ایک سندر گیا ایک پیر خانے پہ، میرا سالہ ان کا مرید تھا، میں زیادہ تر ان سے چلتا ہی ہوں۔ بڑے پیر صاحب کی جو ان کے والد صاحب تھے ان کا میں نے بڑا نام سنا تھا، اور ان کی کتابیں بھی ہیں، تفسیر بھی ہے، میں نے ان کو پڑھا بھی، اس کی تحریر سے پتہ لگتا تھا بندہ پڑھا لکھا ہے۔ بندے کا بولنا اور اس کا لکھنا بتا دیتا ہے بندہ کتنے پانی میں۔ لیکن جس وقت میں اس کے پاس گیا نا جی، اس کی جانشین کے پاس، سجادہ نشین صاحب کے پاس، تو اتنی بڑی تقریباً 4 فٹ کی ٹوکری رکھی ہوئی تھی، جڑے بھی مرید آ رہے سن ہاتھ لا کے وہ سارا نظرانہ ٹوکری دے وچ۔ اچھا جی، جیڑا کوئی 1000 دا 5000 دا نوٹ دے اس مرید دی تو انہیں 1 منٹ گل سننی، جنہیں نے 150 دینا ہے انہوں نے ان کی کوئی گل سننی، چلو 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 شاباش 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 شاباش، چلو بیٹا آگے چلو چلو، ان کی کوئی گل نہیں سنی جا۔ تو اب آپ اندازہ کریں کہ یہ یخرج الحی من المیت و مخرج المیتی من الحی، یہ بات بالکل صادق آ رہی ہے۔ عالموں کی اولادیں جاہل ہو رہی ہیں، علم اٹھتا جا رہا ہے، جہالت پھیلتی جا رہی ہے۔ اگر ہم زمانہ قدیم میں دیکھیں تو نوح علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، پتر کافر۔ ضروری نہیں ہوتا کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرح ہی اولاد ساری فرما بردار ہو، ضروری نہیں ہوتا۔ اب یعقوب علیہ السلام کا آپ دیکھ لیں، قرآن پاک میں ذکر ہے، یہ میں کوئی اپنی طرف سے بات تو نہیں عرض کر رہا نا جی، کہ 11 بھائی ہیں، ہاں جی، یوسف علیہ السلام بنیامین تابعدار ہیں، باقی سازش کر رہے ہیں، نافرمان ہیں۔ ہاں جی، وہ ساری یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے، اولاد نبی کی ہو کہ اپنے بھائی کو قتل کر دے، ہاں جی، اپنے بھائی کو بیچ دے، اپنے بھائی کے خلاف وہ سازشیں کرے، یہ ساری چیزیں قرآن پاک کے اندر موجود ہیں۔ اللہ یہ ساری اپنی قدرتوں کا اظہار فرما رہا ہے۔ اچھا، اب یہ بات کیوں کی گئی؟ میں نے جو پہلے عرض کیا تھا، بعض مرتبہ چیز ایسی ہوتی ہے کہ بے قدرہ ہوتا ہے، اس کو قدر نہیں ہوتی، قدر پہچاننے کے لیے اس کی آزمائش کی جاتی ہے کہ بتا کے بھی یہ قدر سمجھتا ہے کہ نہیں۔ حدیث پاک کے اندر نا جی، یہ ایک حدیث پاک میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں۔ حدیث پاک کے اندر میرے آقا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 لوگ تھے، ایک تھا کوڑی، سارے جسم پر اس کا کوڑ ہی کوڑ، ایک تھا گنجا، ایک تھا اندھا۔ تینوں نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ تو قادر و قدیر ہے، قدرت والا ہے، ہماری مرادیں پوری کر دے، تو مولا اس میں تیرا کیا جانا ہے، مہربانی کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے کرم کیا، کوڑی کے پاس بشکل انسانی ایک فرشتہ آیا، اس نے اس سے پوچھا بھائی کیا حال چال ہے؟ اس نے کہا کیا حال چال ہے، سارا کوڑ سے جو ہے نا برا حال ہے، جسم سے بدبو آتی ہے، پھوڑا سارا جسم جو ہے نا جی وہ زخم بنا ہوا ہے، لوگ قریب نہیں آتے، کیا زندگی میری، میں تو ایسے بس ذلیل ہو گیا ہوں۔ اس نے کہا اچھا چلو، پھونک ماری، نے کہا اللہ تعالیٰ تجھے صحت دے دے گا۔ اس نے اس کو ایک بکری دے دی کہ یہ لے بکری کا دودھ پی، حاملہ بکری تھی، اس سے دودھ پی، اللہ اس میں تجھے برکت دے گا۔ اس نے بکری دی، اس نے دودھ پیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا دی، بکری نے بچہ دیا، کام چل پڑا آگے۔ گنجے کے پاس آیا، آج کل ماشاءاللہ وہ نا جی سر میں سرجری کر کے بھی بال لگ جاتے ہیں نا، تو جو نہیں لگوا سکتے وہ بھی گرا کر لیتے ہیں۔ وہ بھئی قدرت ہے، قادر و قدیر نے جو چاہنا دے دینا۔
انہوں نے کہا یار زندگی ویسے تو بڑی صحیح ہے، لیکن یہ جو سر کے بال نہیں ہیں نا میرے، مجھے لوگ بڑا مذاق اڑاتے ہیں ٹنڈا ٹنڈا کر کے، گنجا گنجا کر کے۔ میں کہ چلو اللہ کرم کرے گا۔ اس نے ایک گائے دی اس کو اور کہا دم کیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو بال بھی دے دیے اور اس میں کہا تیرے مال میں برکت ہو، جا کھا پی موج کر۔ اندھا آیا، اندھے کے پاس وہ فرشتہ آیا، اس نے کہا بھئی ہاں جی سناؤ۔ اس نے کہا باقی تو ٹھیک ہے یار، ٹھوکریں کھاتا پھرتا ہوں، جدھر بھی جاتا ہوں ٹھوکریں کھاتا ہوں، جدھر بھی جاتا ہوں ٹھوکریں کھاتا ہوں۔ اگر اللہ آنکھیں دے دے نا تو اس کی بڑی مہربانی۔ کہا ٹھیک ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ کرم کرے گا۔ اس فرشتے نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کو آنکھیں دے دی، ایک اونٹ دے دیا، اللہ اس میں اونٹنی دی اس کو حاملہ، اللہ اس میں برکت دے گا۔ وہ جناب سارے تینوں امیر ہو گئے۔ یہ یاد رکھیں خالق کائنات جب کسی کو نعمت دیتا ہے نا تو آزمائش ضرور کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب ان کے مال اسباب بڑھ گئے، شہرت ہو گئی، حسن مل گیا، خوبصورتی مل گئی، آنکھیں مل گئی، اللہ نے کہا اب جاؤ ذرا آزماؤ کس حال میں ہے یہ۔ فرشتہ آیا جناب کوڑی کے پاس، یار مسافر ہوں۔ اب فرشتہ انسانی شکل میں آئے تو بندہ پہچان نہیں سکتا۔ جبریل امین کئی مرتبہ حضور کی بارگاہ میں بیٹھے ہوتے تھے، صحابہ نہیں پہچان سکتے تھے۔ ہاں جی، حضرت دحیہ قلبی کی صورت میں آپ تشریف لاتے تھے۔ حضرت جبریل امین کا آنا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے، انسانی شکل میں آئے۔ ہاں جی، اسی طرح بے شمار قرآن پاک میں ہمارے پاس اس کے دلائل میں۔ فرشتہ آیا، اس نے پوچھا بھائی، اس نے کہا بھئی اللہ نے تیرے اوپر بڑا کرم کیا ہوا ہے، اتنا ریوڑ ہے تیرے پاس، یار ایک بکری دے دے یا ایک اونٹ دے دے یار مجھے، میں جو ہے نا جی مسافر ہوں، میری ضرورت پوری ہو جائے گی، تیرا کوئی فرق نہیں پڑنا۔ ماشاءاللہ اللہ نے تینوں حسن دیتا ہے نا، اور چاچا حسن دیتا ہے، میں تو خاندانی حسین و جمیلہ، پیسہ آ جائے نا جی، پیسہ حسن خود بخود آ جاتا ہے۔ جتنا آدمی امیر ہوتا جاتا ہے نا اتنا چٹا انڈا ہوتا جاتا ہے۔ انہوں نے کہا میں خاندانی امیر ہاں، میں کوئی غریب آدمی نہیں سا۔ انہوں نے کہا یار مینو یاد ہے کہ تو کوڑی ہوندا سا کسی زمانے یہ اللہ نے تینوں نوازیا ہے تے اندے مال لے دیتے، مینو بھی دے دے یار، تیرا کی جانا۔ انہوں نے کہا جی نہیں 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 چل دوڑ جا۔ اس نے کہا اچھا دوڑ جاواں؟ لے بھی کاکا مینو اللہ تعالیٰ نے آزمائش واسطے بھیجیا سی، ہاں جی، جیڑا انہیں تینوں حسن دیتا سی نا، اللہ نے حکم فرمایا اندے کول حسن بھی لے لے، اندہ سارا مال بھی لے لے۔ وہ مال بھی اسی وقت مر گیا سارا، اور حسن بھی اس کا گیا، دوبارہ کوڑی، دوبارہ بدبو سارے جسم۔ اللہ تعالیٰ نے کہا اب جاؤ گنجے کے پاس۔ گنجے کے پاس گئے جناب، قبلہ آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے اتنے ریوڑ دیے، گائیں اتنی زیادہ آپ کے پاس ہیں، کو مہربانی کرو ایک آدھی مجھے دے دو، مسافر آدمی، غریب آدمی ہوں، دعائیں دوں گا۔ اس نے کہا چلو چلو کوئی نہیں، میں کوئی ایتے خیرات خانہ کھولے ہے، چلو دوڑ جاؤ، کوئی خیرات شرات نہیں۔ انہوں نے کہا یار مجھے لگتا ہے کہ تو وہ بندہ نہیں جس کے سر پہ بال نہیں ہوتے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے، تو گنجا تھا اور اللہ نے تجھے بال بھی دیے اور مال بھی دیا۔ نہیں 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 ایسی تو خاندانی رئیس ہیں، چلو دوڑ جاؤ، میں تو کوئی جڑا نا جی کوئی خیرات خانہ نہیں کھولا ہے، دوڑ جاؤ۔ اس نے کہا اچھا اللہ نے آزمائش کے لیے بھیجا تھا، لہذا تیرے بال بھی گئے مال بھی گیا، چلو۔ اب وہ فرشتہ آیا اس کے پاس، اندھے کے پاس، اندھے سے کہا کہ یار تیرے پاس اتنا ریوڑ ہے، ایک جانور مجھے دے دے، میں غریب آدمی ہوں، میرا جو ہے وہ سر جائے گا تو تیرا جانا کچھ نہیں۔ تو رونے لگ گیا۔ اس نے کہا رونے کیوں لگ گیا یار، میں نے کوئی ایسا مطالبہ تو نہیں کیا تیرے سے کہ تو رونے لگ جائے۔ اس نے کہا نہیں نہیں، تو نے اللہ کے نام پہ مانگا ہے اور ایک مانگا ہے، یہ جتنا مال کھڑا ہے نا جی، جتنا تیرا دل کرتا ہے نا، جتنا تیرا دل کرتا ہے یہاں سے لے لے،
اور میرا شکریہ بھی لے، کوئی احسان نہیں، کوئی تیرے تے پابندی نہیں، جتنا سارا لے جانا ہے سارا لے جا، مجھے ملازم بنانا ہے میں ملازم بن جاؤں گا، جتنا تیرا دل کرتا ہے اللہ کے بندے لے جا۔ اس نے کہا میں نے کیا لینا یار، اللہ نے آزمائش کے لیے بھیجا تھا، اب وہ بکریاں بھی تیری، وہ گائے بھی تیری، وہ اونٹ بھی تیرے، حسن بھی تیرا، جمال بھی تیرا، اور اللہ کی رضا بھی تیری۔ بعض مرتبہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا جی یہ جتاتا ہے، بندے میں نے جو دیا ہے قدر بھی ہے اس کی کہ نہیں؟ ہاں جی، تو یہ چیزیں جو اللہ بار بار اپنی قدرت کا اظہار کرتا ہے نا جی، یہ بتا رہا ہے انسان کو نہ قدرہ نہ ہو جانا، نہ قدرے نہ ہو جانا۔ قدر بھول گئے نا کہ یہ مال، یہ اسباب، یہ سارا کچھ رہ یہی جانا ہے، باقی نام اللہ کا ہی ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ آپ کو مجھے اپنی سچی محبت نصیب فرمائے۔